پر مسکراہٹ سجا کے بیٹھے، کیونکہ ہمارا تعلق اس قافلے سے ہے جس سے موت بھی مسکراہٹیں نہیں چھین سکتی. وہ بدر و احد میں جائیں تب بھی مسکراتے جاتے ہیں، کربلا میں جائیں تب بھی مسکراتے جاتے ہیں، اور ابھی جولائی چل رہا ہے، جولائی میں میں نے اسلام آباد میں ایک کو جاتے دیکھا ہے، موت نے اس سے مسکراہٹ نہیں چھین سکی، جسے غازی عبدالرشید شہید کہتے ہیں. اس لیے جن کا تعلق تو ان لوگوں سے ہے نا، وہ تو مسکرا کے بیٹھے ہیں، اور جو ویسے آ گئے ہیں رانا صاحب کو خوش کرنے کے لیے، وہ جا کے سو جائیں. حاضری لگ گئی ہے نا آپ کی. اجازت ہے کچھ صاحب سے کہنے کی؟ بس مجھے اپنا ہی سمجھ کے سننا ہے. محبت پیار کے ساتھ درود پاک پڑھ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. اے میرے آقا، تیری رحمتوں قدریا سر عام چل رہا ہے. تھوڑا ماحول دینا کہ میں نعت پڑھنے کی کوشش کر سکوں. آقا تیری رحمتوں قدریا، تیری رحمتوں قدریا، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں پھر زبانیں خاموش نہیں چاہیے. آقا تیری رحمتوں قدریا، تیری رحمتوں قدریا، سر عام چل رہا ہے، مجھے فیض مل رہا ہے، میرا کام چل رہا ہے. آقا تیری، میں نبی کا صناخا ہوں، میری نسبت نبی کی صناخانی ہے، مجھے جو کچھ ملتا ہے وہ آقا کے صدقے میں ملتا ہے. تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے، تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے، مجھے فیض مل رہا ہے، تجھے فیض مل رہا ہے، تیرا کام چل رہا ہے، مجھے فیض مل رہا ہے، میرا کام چل رہا ہے. میری شاعری کمر کر تیرا پیارا نام آقا، میری شاعری کمر کر تیرا پیارا نام آقا، اسی نام کے بہانے میرا نام چل رہا ہے، اسی نام دہل والوں. مجھے اسی حالت میں آپ چاہیے، میں شروع کرنے لگا ہوں. مکے وچ ایک سونا آیا، مکے وچ ایک سونا آیا، مکے وچ ایک سونا آیا، مصرع مکمل ہو، خاموشی کی گنجائش نہیں ہے. مکے وچ ایک سونا آیا، مکے وچ ایک سونا آیا، میں دیکھتا ہوں کون رات سننے آیا ہے. مکے وچ ایک سونا
سارے نہیں جو مجبور میں تھے وہ مت بولے، جو اپنے شوق سے بیٹھے ہیں وہ بولے، جنہیں اللہ اپنے محبوب کا ذکر سنوانے لایا ہے وہ بولے سبحان اللہ۔ نشے رکھتی حدیت اللہ قدم کھلے عرش محلہ، نشے رکھتی رحمان صاحب نے نارشت ضروری نارشت ضروری چاہیے تاکہ میں اگلا مصرع پڑھ سکوں۔ جنہوں نے نہیں کہی وہ بھی کہیں، آپ اسٹیج کی طرف نظر مت رکھیں، میری طرف رکھیں، اسٹیج والوں کو استثناء حاصل ہے۔ آپ کہیں سبحان اللہ۔ جنت جتو جانا ہے اتو رکھ لے تو پنج تن دی، خود بھی حاضر رہنا ہے اور پڑوسیوں کو بھی حاضر رکھنا ہے اگلا مصرع پہ۔ Allah
मैं आपके ऊपर पढ़ने नहीं आया हूँ, आपको समझाने आया हूँ। वो और मौलवी होते हैं जो ऊपर पढ़ के जाते हैं, हम ऊपर पढ़ते नहीं, हम दिलों में बैठ के पढ़ते हैं। दिल वाला बैठा है तो जरा दिल दे ताकि मैं बात समझा सकूं। अरे परेशान ना होना, मैं पाक की बात नहीं कर रहा, पाक तो सारे हैं। शक में डाल रहे हैं, आपको जानता नहीं, आपका बोलना बताता है कि आप कौन हैं। पाक तो सारे हैं। अरे वो तो घर वाले हैं, हमारा तो अकीदा जो मदब से दर पे आ गया वो भी पाक हो गया। बोले ना, जो मेरे बैठे हैं वो बोले, जो पड़ोसी आए हैं वो मत बोल। मुसलमान बोले, मेहमान मत बोले। कैसे आपको जन्नत में लेके जाना आपको पड़ रहा है? जन्नत तू चाहना है, चेहरा परेशान नहीं चाहिए, खुशहाल चाहिए। पंचानू जीवन जाए, पहले चार जरूरी ने दिन हशर नू बख्शिश लई, अरे कार जरूर करनी है। चेक कर रहे हैं आपको, आप कौन कौन बैठे हैं? मैं मिश्रा कह रहा हूँ। मोमिन जितना में तू, सिर्फ चार बंदे, पांच छह सात जो मोमिन बैठे हैं वो क्यों पिकल स्टार्ट है? अरे आप ही मोमिन है, उस जालिम ने तो जबरदस्ती अपने दरवाजे पे लिखवा लिया। जितनी बातें हम करते हैं ना, ये जान हथेली पे रख के करते हैं, इनके बदले में वो नहीं मिलता हमें। जो बातें आपके सामने कर रहे हैं ये करके हम जब जाते हैं तो जान हथेली पे सजा के जाते हैं। और आप जितने मजे से सुन रहे हैं ना, और जितने मजे से सोने के मूड में हैं, ये इतनी आसानी से सुनने वाली बातें नहीं। पता नहीं आप कैसे ऊपर से गुजार रहे हैं। पूछिए ना उनसे जिन्होंने ऐसी बातें की हैं पहले हमसे। कोई बच्चों को यतीम करवा गया है, कोई बच्चों को ज़िबह करवा गया है, कोई अभी भी जेलों में पड़ा है। पढ़े नहीं पढ़े, जानते हैं आप हमको? बचने भी बांध के क्यों बैठे हैं? जानते हैं तो उनके नाम पे कम से कम इजारे अकीदत तो होना चाहिए ना। सुभान अल्लाह की सूरत के इजहार करोगे फिट फट जी फिर भी जाओगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। इसलिए अच्छों के साथ, वो कहते ना अच्छे संग करे, अच्छे संग करे होना नहीं हमें। ये बातें आपको समझ ही नहीं आती, जदीद दौर है और मैं पत्थर के जमाने की बातें लेके आ गया। पर खैर, जन्नत जी तू चाहना, मोमिन जी के नामे तू, मेरी जान जो पहले चल रहा था उसी तरह साउंड चला दो यार। मोमिन जी के नामे तू, खुली बातें करता हूं। मोमिन जी के नामे तू, मन नबिया पीरियो, क्योंकि उन्हें मावती अजमत दे, उन्हें मावती अजमत
سے اقرار ضروری ہے جنہیں حشر نو بخشش نہیں سرکار میں بغیر تاخیر کے اپنے عنوان کی طرف آ رہا ہوں جس عنوان کی وجہ سے اللہ نے مجھے عزتیں دی ہیں اور میں آج بھی گلی گلی کوچے کوچے میں کہتا پھر رہا ہوں دنیا کی کسی شعبے میں دنیا کی کسی میدان میں ناکام نہیں ہوں دنیا کی کسی میدان میں آپ کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں دنیا کی کسی میدان میں ناکام نہیں ہوں دنیا کی کسی شعبے میں ناکام نہیں ہوں بس آپ کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں بس آپ کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں یہاں بھی اصحاب اصحاب پیغمبر کا نوکر تو بیٹھا ہے تو ذرا مل کے کہے اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں ہاتھ نیچے کر دی رہی ہاتھوں کو باندھ کے نہیں جھڑا سے کرے اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں آپ کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں کا نوکر ہوں کوئی ارے اگر سفید ریش بزرگ یہ کہہ رہے ہیں تو جوانوں تم کیوں نہیں کہہ رہے ہو آپ کا نوکر ہوں کوئی آپ کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں اگر میں ٹھیک کہہ رہا ہوں تو پھر بولی یاران محمد کے وفادار ہیں ہم لوگ یاران محمد کے وفادار ہیں ہم لوگ یاران محمد کے وفادار ہیں ہم لوگ اگلا مشرا کہہ رہا ہے اور میں نے چیک کرنا ہے پہل والے مجھے اکیلا تو نہیں چھوڑ رہے ہم لوگ اور دشمن صحابہ سے بیزار ہیں ہم لوگ یاران محمد کے وفادار ہیں ہم لوگ اور دشمن صحابہ سے بیزار ہیں ہم لوگ قبروں سے بہکتی ہوئی خوشبو نے بتایا اصحاب کے نوکر ہیں کوئی عام نہیں ہے اصحاب کے نوکر اصحاب کے نوکر ہیں کوئی اصحاب کے نوکر ہیں کوئی اصحاب اصحاب سے نمبر کون ہے میں حضرت کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں اسلام کے مینار صحابہ ہے عظمت اسلام کے مینار صحابہ لوگ اپنی جوانیاں صحابہ کے نام پہ کیوں لوٹا رہے ہیں وجہ بتا رہا ہوں وجہ علماء کرام کی موجودگی میں وجہ بتا رہا ہوں
چہرہ پریشان نظر نہیں آنا چاہیے ورنہ میں شک میں پڑوں گا تو کہیں اور بھی وعدہ کیا ہوا ہے. عقیدے کی بات کر رہا ہوں, بڑی ذمہ داری سے میں حضرت کی موجودگی کا سب فائدہ اٹھا رہا ہوں. ہیں عظمت اسلام کے مینار صحابہ اور مومن کی ہے ایمان کا معیار صحابہ اور مومن کی ہے ایمان کا معیار صحابہ اور مومن کے ہیں ہاں مومن کے ہیں ایمان کا معیار صحابہ اور مومن کے ہیں ایمان کا معیار. یہ سبق یاد کر کے جانا دیکھے مومن کے ہیں ایمان کا معیار صحابہ اور مومن کے ہیں ایمان کا معیار صحابہ. اللہ کا فرمان ہے قرآن میں لوگوں, اللہ کا فرمان ہے قرآن میں لوگوں, اللہ کی عزت کے بھی حقدار صحابہ. اصحاب کے نوکر ہیں کوئی عام نہیں ہے, اصحاب کے نوکر ہیں کوئی عام نہیں. لب پہ میرے صحابہ کا یہ نام رہے گا, لب پہ میرے صحابہ کا یہ نام رہے گا. ہم اپنے مہمان خصوصی کو خوش آمدید کہتے ہیں, آپ بھی سبحان اللہ کہہ کے خوش آمدید کہہ دیں. نئے مہمان کی آمد اس بات کا اظہار ہوتی ہے کہ جناب آپ کا وقت مکمل ہو گیا ہے. میں یہ شعر پڑھ کے بات مکمل کر رہا ہوں. لب پہ میرے صحابہ کبھی نام رہے گا, لب پہ میرے صحابہ کبھی نام رہے گا. اللہ کی توفیق سے مدد سے ہاں, لب پہ میرے صحابہ کبھی نام رہے گا, چرچائے ان کے نام کا سرعام رہے گا. ہم رہیں یا نہ رہے کوئی پریشانی خوشحالی میں مبتلا ہو کے ہماری وجہ سے صحابہ کا نام ہے. اللہ کی قسم ہمارا نام صحابہ کے نام کی وجہ سے. لب پہ میرے صحابہ کا نام رہے گا, چرچائے ان کے نام کا سر عام رہے گا, چرچائے ان کے نام کا سر عام رہے گا. مجھ کو ملا ہے بربڑا دے رہا ہوں, مجھ کو ملا ہے نام صحابہ کے نام سے, مجھ کو ملا ہے شکریہ کے درد کہہ رہا ہوں, مجھ کو ملا ہے نام صحابہ کے نام سے, پاپر بھونی کے نام سے یہ نام رہے گا. اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں, اصحاب کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہوں. چند اشارت حیدر اقرار کی شام میں اور اس کے بعد اجازت. آج میڈیا کا دور ہے, سوشل میڈیا اور الیکٹرانک پرنٹ میڈیا اس کا دورہ ہے. اور سیاحوں سے سنا ہے, بڑوں سے یہ بات سنی ہے کہ جس قوم کا پروپیگنڈا گروپ مضبوط ہوتا ہے وہ قوم غالب رہتی ہے. باطل کا میڈیا پروپیگنڈا گروپ بہت مضبوط ہے اور وہاں پہ کچھ لوگ بیٹھ کے عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں. میں نے پچھلے دنوں سنا, کوئی کہہ رہا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم تمام انبیاء علیہ السلام, نبی علیہ السلام کے بعد تمام انبیاء علیہ السلام سے زیادہ افضل مانتے ہیں.
مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ اس نے کیا بکواس کی, اس کا کیا گندہ کیا, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں. میں اپنا عقیدہ اپنوں کی موجودگی میں بڑی ذمہ داری سے کہہ کے سنا رہا. اپنے بولیں, میں بتاتا ہوں کہ علی کون ہے. علی حق کا ولی ہے, علی حق کا ولی ہے, علی حق کا ولی ہے, وہ تو نبی کے گلشن کی ٹکڑی بتاتے ہیں. آئیے آل سنت کا روحانی بیٹا, دیوبند کا روحانی بیٹا اپنے بڑوں کی موجودگی میں بتا رہا ہے کہ ان میں نفرت تھی یا پیار تھا. پیار. ایک جھلک سنا رہا ہوں حضرت قاضی صاحب. آپس میں ان کا پیار الفت بنے کو, آپس میں ان کا پیار الفت بنے مرشد علی نے جس کو, مرشد علی نے جس کو, نانا صاحب چہرے پہ مسکراہٹ چاہیے آپ کے, مرشد مرشد علی نے جس کو اب نبی کے گلشن کی کلی, مرشد علی نے جس کو, مرشد علی نے جس کو, نانا صاحب چہرے پہ مسکراہٹ چاہیے آپ کے, مرشد مرشد علی نے جس کو اول ہے مانا, تو نے مگر ہے بابا سچ یہ نہ جانا, کیوں کیونکہ تو جسے خوشی ہوئی بے شک شادی علی کی لوگوں, شادی علی کی دولت اس ماں سنی کہیں ایسا تو نہیں ہے جو آپ کی شادی میں خرچ کرے وہ آپ کا دشمن ہوتا ہے. نہیں بولو ورنہ میں شک میں پڑ جاؤں. وہ دوست ہوتا ہے, محسن ہوتا ہے, دشمن دوست یہی بات تو میں
میں سمجھانے آیا ہوں کہ شادی علی اور مولا علی کی شادیاں تو مقدر ہیں اور مولا بھی مولانا طارق جمیل صاحب والا نہیں مولانا خالد محمود علامہ خالد محمود صاحب شادی علی تب بات سمجھانے میں لطف شادیاں تو متعدد ہیں مولا علی کی لیکن میں کسی خاص شادی کی بات کر رہا ہوں شادی علی کی مولا باخبر ہو کے بھی وہ کیوں بے خبر اسے پڑھنے کو دل چاہتا ہے سبحان اللہ میں ہوا میں اڑانا نہیں چاہتا دلوں میں بٹھانا چاہتا سبحان اللہ باخبر ہو کے بھی وہ کیوں بے خبر باخبر ہو کے نام باخبر ہو کے دیو کیا بے خبر ہے بیٹے علی کے نام ابو بکر اور عمر نوکری کر رہا ہوں اللہ قبول کر لے آمین میں لوگوں کو اپنوں کو بتاتا پھر رہا ہوں آؤ غلط فہمیوں میں مت پڑو صحابہ کا آپس میں پیار تھا دشمنی بے شک اور میں نے آخری مصرع پڑھنا ہے اس میں نے آپ سے نتیجہ لے کے جانا ہے بس میں آخری مصرع پوچھ رہا ہوں باخبر ہو تیری وہ Yeah.